نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى وقال ربكم ادعوني استجب لكم صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل علی محمد گزشتہ جمعے آخر میں یہ بات ہوئی تھی بات جس پر ختم ہوئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ دعاؤں کا خلاصہ ایک دعا کے اندر اگر آیا ہے تو وہ کون سی دعا ہے اور وہ اتنی جامع دعا ہے اور اس کے الفاظ بھی بہت زیادہ آسان ہیں کہ آپ خود سوچیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالوں میں کتنی بے شمار دعائیں کی ہوں گی، کتنی خیریں مانگی ہوں گی، کتنے شرور سے پناہ مانگی ہوگی، اس سب کو اس ایک دعا میں جمع کر دیا گیا ہے۔ یہ روایت ہے ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرماتے ہیں کہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعاء کثیر لم نحفظ منہ شیئا۔ کہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کرتے تھے کہ آپ نے بہت دعائیں مانگی، ہم سنتے تھے لیکن ہمیں وہ یاد نہیں ہوئی۔ ہم سنتے تھے آپ دعائیں مانگ رہے مختلف موقع پر لیکن ہمیں یاد نہیں ہوئی۔ تو ہم نے ایک دن کہہ دیا، قلنا یا رسول اللہ دعوت بدعاء کثیر لم نحفظ۔ تو کہا یا رسول اللہ آپ بہت دعائیں مانگتے رہتے ہیں، ہم آپ کی زبان سے سنتے رہتے ہیں لیکن ہمیں یاد نہیں ہوتی وہ ساری کی ساری۔ اور دل چاہتا تھا صحابہ کے، حضور نے ہر چیز جو مانگی ہے ہم بھی مانگے۔ تو کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقتیں دیکھیں، فرمایا کہ الا ادلکم علی ما یجمع ذلک کلہ، کیا تمہیں وہ ایک دعا نہ بتاؤں جس کے اندر میری ساری دعائیں آ جائیں، ایک ہی کے اندر ساری کی ساری جمع ہو جائیں اس کے اندر۔ تو کہا کہ تقول، تم یوں کہا کرو کہ اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم واعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کہا کہ تم یہ دعا مانگا کرو کہ یا اللہ ہر وہ خیر جو آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے میں مانگتا ہوں، اور ہر وہ شر جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے میں اسے پناہ مانگتا ہوں۔ تو خیر کی ساری دعائیں پہلے جملے کے اندر آ گئیں، اور آپ نے شرور سے پناہ مانگی ہے، آپ سنتے رہے دعائیں بتاتا رہا کہ آپ نے ان شرور سے پناہ مانگی ہے، ان سب سے وہ اس کے اندر اس میں آ گیا، اس کا شر اس کے اندر آ گیا۔ اور کہا کہ وانت المستعان، یا اللہ مدد تجھ سے ہی مانگی جاتی ہے، آپ ہی سے میں مدد مانگتا ہوں، یا آپ ہی سے مدد مانگنی چاہیے ہر انسان کو۔ اور وعلیک البلاغ، اور یا اللہ ہر فریاد تجھ تک ہی پہنچتی ہے، تو ہی فریاد پہنچانے کی جگہ ہے، تیرے پاس ہی ہر قسم کی فریاد پہنچنے والی ہے۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ، اور یا اللہ برائی سے بچنے کی طاقت اور بھلائی کو کرنے کی صلاحیت عطا کرنے والی بھی تیری ذات ہے، کہ اگر میں کسی برائی سے بچ پایا تو تیری دی ہوئی استطاعت سے ہی بچوں گا، اور اگر میں نے کوئی خیر کا کام، نیکی کا کوئی کام کیا تو نیکی کی قوت عطا کرنے والی بھی تیری ذات ہے۔ تو یہ دعا ہے اللہم انی اسألک، اور اگر زیادہ لوگ اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم واعوذ بک من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمائی صحابہ کے اس سوال کے جواب میں کہ یا رسول اللہ آپ اتنی دعائیں مانگتے ہیں، قسم قسم کی مختلف موقعوں کی دعائیں اتنی کثرت سے منقول ہیں، تو ہم سے وہ ساری یاد نہیں ہوتی، تو ہمیں ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا ایک پڑھ لو گے تو ان سب کی خیریں تمہیں حاصل ہو جائیں گی۔ تو اس دعا کو اپنی دعاؤں کے اندر لازماً اس کو شامل کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک دعا ہے جو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمائی ہے، وکانا
عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كان من دعاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والسلامة من کل اثم والغنیمة من کل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مخصوص صحابہ میں سے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بہت زیادہ کثرت کے ساتھ رہے ہیں. ان کو صاحب السواک والنعل کہا جاتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسواک ان کے پاس ہوتی تھی, خادم تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلین شریفین آپ کے مبارک جوتے ان کے پاس ہوتے تھے. اور یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو ہر وقت کسی وقت بھی کام آ سکتی ہیں. کسی وقت مطلب مسجد میں تشریف فرما, آپ کی بیٹھنے کی جگہ تو مسجد تھی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مدینہ منورہ میں کوئی دفتر نہیں تھا اور کوئی بیٹھنے کی کوئی اور جگہ نہیں تھی, کوئی سیکرٹیریٹ نہیں تھا, کوئی اور چیز نہیں تھی. مسجد نبوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سرگرمیوں کا محور اور مرکز تھی. وہیں بیٹھ کر فیصلے بھی فرماتے تھے اور وہیں سے آپ جو ہے وہ لشکروں کو بھی روانہ کرتے تھے اور وہیں پر آپ ملاقاتیں بھی فرماتے تھے, وفود بھی وہیں پر آتے تھے. اور اگر بہت زیادہ معزز وفود آ جائے جن کا بہت اہتمام ہو, ان کے لیے مسجد کے صحن کے اندر خیمے لگا دیے جاتے تھے. آپ نے بعض صحابہ کرام کی تیمارداری کی غرض سے بھی مسجد میں خیمہ لگا کر صحن کے اندر ان کو وہاں پر لٹایا ہے, جیسے حضرت سیدنا سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خندق میں زخمی ہو گئے تھے غزوہ خندق میں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ بہت زیادہ محبت تھی, تو آپ نے ان کے گھر بار بار جانے سے اہل خانہ کو تشویش بھی ہو سکتی تھی اور باقی نظروں کے سامنے خاص طور پر ان کو رکھنے کے لیے مسجد ہی میں آپ نے ان کا خیمہ لگوایا تھا تاکہ وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہوں. تو قید کے لیے بھی مسجد استعمال ہوئی ہے. جن صحابہ کو قید کیا گیا تھا کسی سزا کی پاداش میں وقتی طور پر, جیسے حضرت ابو لبابہ کو, تو وہ مسجد ہی کے ستون سے باندھ دیا جاتا تھا, گویا وہ قید خانہ بھی تھا, الگ سے کوئی جیل نہیں تھی, اور وہی جو ہے وہ عدالت بھی تھی آپ کی, اور وہی جو ہے وہ آپ کا مدرسہ بھی تھا. اصحاب صفا وہیں پر رہتے تھے سارے کے سارے. یہ تمام کاموں کے لیے مسجد استعمال ہوتی تھی. آج مسلمانوں کی زندگیوں سے مسجد کا جو ادارہ ہے وہ صرف نمازوں کے لیے محدود ہو گیا, اور نماز کے لیے اس کے محدود ہو جانے کی وجہ سے اس کی خیر بھی محدود ہو گئی کہ پانچ وقت آپ نے دیکھا ہوگا مسجد نمازوں کے لیے کھلتی ہیں پھر دوبارہ تالے لگ جاتے ہیں. عہد رسالت میں تو اس بات کا تصور بھی نہیں تھا کہ مسجد کو تالا لگے گا. اور مسجد کو تالا کیوں لگتا ہے کہ ہم نے اس میں دنیا جمع کر لی ہے, اب ہمیں ڈر لگتا ہے مسجد کھلی رہے گی تو کوئی ٹوٹیاں اتار کے لے جاتا ہے, کوئی پنکھے اتار کے لے جاتا ہے, کوئی صفحے اٹھا کے لے جاتا ہے, کوئی جو ہے اے سی اتار کر لے جائے گا. اب چونکہ ہم نے دنیا کی چیزیں مسجد میں زیادہ کر لی ہیں, اب اس کی حفاظت کے لیے اس کو تالا لگانا پڑتا. یہ ایسا ہے کہ جیسے ہم نے دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے ایٹم بم بنایا تھا, اب ایٹم بم کی حفاظت کے لیے دنیا کی بات ماننی پڑتی ہے. تو انسان کسی چیز کے لیے کام کیا ہوتا ہے اس کا, اور اس کے اب کہتے ہیں کہ اگر دنیا کی بات نہیں مانیں گے تو ہمارے ایٹم بم پر وہ حملہ آور ہو جائیں گے. تو اس کی حفاظت کے لیے ہمیں جو بنایا تھا غلامی سے بچنے کے لیے, تو وہی ایک ذریعہ بن جاتا ہے بعض. تو مسجدیں تھیں کہ اس لیے عہد رسالت کے اندر مسجدوں کو سادہ رکھا گیا تھا, کوئی ایسی چیز ہو ہی نہ کوئی لے کے جائے. اب مسجد نبوی میں کیا تھا, مٹی کا فرش تھا, اس کے اوپر کنکر, کیونکہ کبھی کبھی بارش ہوتی تھی چھت ٹپکتی تھی تو کیچڑ ہو جاتا تھا, اس کیچڑ سے بچنے کے لیے کنکر بچھائے گئے تھے, کنکروں کی, چھوٹے چھوٹے کنکر کی. صحابہ کا آتا ہے کہ اسی لیے آپ دیکھیں اس میں آتا ہے کہ جمعے کے وقت میں کہ کنکروں سے نہ کھیلو, اس کا مطلب نیچے کنکر ہوتے تھے لوگ اٹھا کر اس کو ادھر ادھر اس سے وہ. اسی طرح آتا ہے کہ صحابہ سجدے میں جاتے بعض اوقات تھوڑا سا اس کو ایک ہاتھ سے لیول بھی کرتے تھے. اس سے علماء نے استدلال کیا کہ ایک ہاتھ سے کوئی چیز کریں تو نماز ٹوٹے گی نہیں. اور مٹی کی دیواریں تھیں اور کھجور کے چھال کی اور کھجور کے پتوں کی چھت تھی. اس مسجد سے کوئی کیا لے کے جائے گا اگر وہ کھلی رہے تو جتنی مسجد میں ساز و سامان جتنا زیادہ جمع کر دیا جائے پھر اس کی حفاظت کے لیے مسجد بند رکھنی پڑتی ہے تاکہ لوگ اس میں سے سامان اٹھا کے نہ لے جائیں. آپ نے دیکھا ہوگا اکثر مسجد کے وضو خانوں کے اندر ٹوٹیاں پلاسٹک کی لگی ہوتی ہیں. یہ کیوں لگتی ہیں؟ اس لیے کہ دوسری ٹوٹیاں لوگ کھول کے لے جاتے اور ایسے کھول کے لے جاتے ہیں کہ وہ جو پانی بہ رہا ہوتا ہے اس کو بھی ایسے ہی چھوڑ جاتے ہیں. وہ جو کوئی آئے تو دیکھتا ہے کہ جی پانی اتنا زور سے بہ رہا ہے اور ٹوٹی کوئی کھول کر لے گئے. تو مسجد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں تمام
جو سرگرمیاں تھیں اس کا محور جو تھی وہ مسجد تھی، حتیٰ کہ غیر مسلم وفود بھی مسجد کے اندر آئے. نجران کے عیسائیوں کا وفد آیا تھا یمن سے، مسجد ہی میں ان کو ٹھہرایا گیا تھا. آپ نے فرمایا تھا کہ ان کو مسجد میں ٹھہراؤ، خیمہ لگوائے تھے ان کے لیے. البتہ یہ دیکھیں مسجد کی ایکٹیویٹیز دیکھیں ساری، صحابہ کو مسجد میں جو معمولات ہیں، تاکہ ان کے دل متاثر ہوں اس سے. تو بجائے ورنہ کسی مالدار صحابیوں میں سے، وہ تو بڑا اہم وفد تھا نجران کے عیسائی جو آئے تھے، اور بڑے بڑے ان کے بڑے بڑے لوگ تھے اس کے اندر، بڑے بڑے پادری تھے، تو کسی بڑے مالدار صحابی کے گھر میں بھی ٹھہرایا جا سکتا تھا. حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف کے گھر میں، سیدنا عثمان ذوالنورین کے گھر میں، جن کے پاس بڑے بڑے گھر تھے، خوشحال صحابہ جو تھے. لیکن آپ نے فرمایا ان کو مسجد میں ٹھہراؤ، یہ دیکھیں کہ مسلمان. اس کا مطلب ہے کہ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی اگر کسی نے دیکھنی ہے تو مسجد میں آ کے دیکھی جاتی. یہ خیر کے مراکز ہوتے، یہیں سے فقراء کو دیا جاتا تھا، اور یہیں پر جو ہے وہ لوگوں کو کھلایا جاتا تھا، پلایا جاتا تھا، اور پورے نظام مملکت کو کا مرکز جو ہوتی تھی وہ مسجد ہے. مسلمانوں کی اجتماعی تربیت میں اس وقت بھی جو سب سے بڑا عمل دخل ہے وہ مسجد کا، اجتماعی زندگی کا. اسی سے سب سے، اس کی اپنی خاص نورانیت ہے. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ ایک دفعہ جو جگہ مسجد بن جائے تو قیامت تک آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. اور بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ مساجد خانہ کعبہ کی بیٹیاں ہیں، جب قیامت قائم ہوگی تو ان کو اٹھا لیا جائے گا زمین سے، اور یہ جنت کے اندر یہ زمین پہنچا دی جائے گی. اتنا اللہ تعالیٰ کے ہاں مسلمانوں کی اجتماعی عبادات کرنے کی جگہ جو ہے وہ، اس میں اتنے بڑے فضائل ہیں اس کے، اور اس میں جتنا زیادہ مجمع ہو اتنی دعا کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے. ہم ایک دفعہ لڑکپن کے زمانے میں، جوانی کے زمانے میں عمرے پر گئے، اور ایک بہت بڑے بزرگ تھے، عالم تھے، تو جس طرح ہماری عادت ہوتی ہے سب کی، تو میں نے کہا کہ رش بہت زیادہ ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہم تو رش کی تلاش میں ہوتے ہیں، کہ خالی حرم میں تو آنے کا وہ فائدہ نہیں ہے جو بھرے ہوئے حرم میں آنے کا. کیونکہ یعنی ہم لوگوں کو اگر پوچھا جائے، ہمارا دل چاہے گا کہ ہم ایسے وقت میں حرم چلے جائیں، کوئی بھی نہ، بس ہم ہوں اور خانہ کعبہ کے طواف کریں. ان کا کہ ہم تو اس تلاش میں ہوتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ مجمع ہو، کیونکہ جتنا زیادہ مجمع ہوگا اتنی قبولیت کی، دعاؤں کی قبولیت کا امکان بھی، اور ان نمازوں کا وزن بڑھ جاتا ہے. جتنے بڑے مجمع میں نماز پڑھیں اتنا زیادہ ثواب ہوتا ہے، اس لیے جامع مسجد کا ثواب زیادہ ہے. یہ تو آج کل ہر مسجد جامع کہلاتی ہے، مسلمانوں کا تصور تو یہ نہیں تھا اصل اسلامی تصور. جامع مسجد تو وہ ہوتی ہے جہاں، یعنی ایک عام نمازوں کی مسجد ہوتی تھی جس میں پانچ وقت کی نماز ہوتی تھی، اور ایک جامع مسجد کا مطلب ہوتا تھا کہ یہاں پر جمعے کی نماز ہوگی. تو وہ کئی محلوں پر مشتمل، اور اگر چھوٹا شہر ہے تو پورے شہر کے اندر ایک ہوتی ہے. اب ہمارے ہاں تو پھر کچھ اس کی گنجائش ہے، فقہ مالکی کے اندر، امام مالک رحمتہ اللہ علیہ کے ہاں تو اس کی بہت سختی ہے. اب آج بھی افریقہ کے اندر آپ کو جائیں گے تو آپ کو ایسے ہر مسجد میں جمعہ نظر نہیں آئے گا، بہت بڑی بڑی سطح کے اوپر جمعے ہوتے ہیں. یعنی یوں سمجھے کہ سینکڑوں مسجدوں کا جمعہ ایک جگہ ہوتا ہے. اور اس میں میں نے کچھ زندگی کا عرصہ گزارا، میرے والد صاحب پروفیسر تھے نائجیریا میں، ہم 10 سال وہاں رہے، میری ابتدائی تعلیم بھی وہیں پر ہوئی، تو اپنے وہ بچپن کے جو یادیں اس میں یاد آتی ہیں. تو ہم نے کبھی جمعے کے اندر امام نہیں دیکھا تھا، امام نظر ہی نہیں آ سکتا، اتنا بڑا مجمع ہوتا تھا. یعنی آپ سمجھیں کہ سینکڑوں صفے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا امام کدھر ہے. ہر ایک اپنی صف لاتا تھا، اپنی جانماز لاتا ہے، اور لا کر اس بہت بڑے بڑے میدانوں کے اندر کھڑا ہر جمعہ اس اہتمام کے ساتھ ہوتا، کیونکہ فقہ مالکی کے اندر اس میں سختی بہت زیادہ ہے، وہ مالکی ہیں سارے کے سارے. ہمارے ہاں تو ایک گلی کے اندر 6-6 جمعے ہو رہے ہوتے. کہیں آپ دیہاتوں میں جائیں، آمنے سامنے مسجدیں ہوتی ہیں، اور چھوٹے شہروں کے اندر آپ جائیں، ہر ایک میں جمعہ ہو رہا تھا. اس میں بھی 2 صفحے ہیں، اس میں بھی 2 صفحے ہیں، اس میں 1 صف ہے، اس میں آدھی صف، یہ ہمارا جمعہ ہے. تو جمعے میں اور 5 نمازوں میں فرق کیا ہوا؟ تو اسی لیے عید کی نماز جو ہے وہ میدان کے اندر مسنون ہے، اس کے اندر تو اس سے بھی زیادہ بڑے پیمانے کے، وہ سال میں ہی 2 نمازیں ہوتی ہیں، اس سے بڑے پیمانے پر اجتماعیت مطلوب ہے. تو جتنا مجمع زیادہ ہو تو نماز کا وزن بڑھ جاتا ہے، اور جتنا مجمع زیادہ ہو دعا کی قبولیت کے امکان بڑھ جاتے ہیں. یہ جو لوگ بڑے بڑے اجتماعات میں جاتے ہیں دعا کے لیے، اس لیے جاتے ہیں کہ بڑے اجتماع کے اندر آپ کو پتہ نہیں ہوتا، احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ مجمع کے اندر کوئی ایک بندہ ایسا ہوتا ہے پورے مجمع میں، اس کی وجہ سے سب کی نماز قبول ہو جاتی ہے. ایک بندہ ایسا ہوتا ہے، اس کی آمین پر اللہ تعالیٰ اور فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں، اس کی آمین کی وجہ سے سب کی دعا قبول ہو جاتی ہے. حج اور عمرے کے بارے میں بھی یہ آیا کہ کسی ایک مقبول انسان کے حج کی وجہ سے، اس کے صدقے اللہ تعالیٰ سب کا حج قبول کر لیتے ہیں. کہتے ہیں اس سال فلاں نے حج کیا، سب کا حج قبول ہے اس کی وجہ سے.
یہ جو مسلمانوں کی اجتماعیت، یہ جو اجتماعیت مطلوب اس لیے ہے، ورنہ آپ سوچیں کہ نماز ہے تو نماز تو یکسوئی تو اس میں ہے کہ بندہ اپنے گھر کے اندر پڑھے اور اپنے کمرے کے اندر پڑھے، نہ اس کو کوئی شور ہوگا، نہ شرابہ ہوگا، نہ بندہ ہوگا، نہ بندے کی ذات ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ اس عبادت کو اس طرح مشروع کیوں کہا گیا کہ تم لوگ اکٹھے ہو کے پڑھو اور ایک جگہ آ کے پڑھو، اور پھر جمعے میں اس سے زیادہ پیمانے پہ اکٹھے ہو جاؤ، اور عید پر اس سے بھی زیادہ اکٹھے ہو جاؤ، اس میں تو وہ یکسوئی تو نہیں ہوتی انسان۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یعنی مسلمانوں کی اجتماعیت کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ہے، نصرت بھی ہے، رحمت بھی ہے، برکت بھی ہے، اور یہ اس لحاظ سے مسلمانوں کے معاشرے میں رہنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے۔ اب آپ جہاں مسلمان اقلیت کے اندر آپ وہاں پر جائیں، آپ دیکھیں گے کہ جمعے کی نماز کے اندر 25 بندے ہوں گے، 20 بندے ہوں گے، 15 بندے ہوں گے۔ ہم سے لوگ مسئلے پوچھتے ہیں دنیا کے مختلف ملکوں میں، تو یہ مسئلے آتے ہیں کہ جی ہم تو جی 5 لوگ ہیں کل، اس سارے علاقے سے بھی اگر اکٹھے ہو جائیں تو 5 لوگ ہیں، تو ہم جمعے کا کیا کریں، مسجد بھی نہیں ہے ہمارے پاس اور مصلی ہے۔ یہ مسئلے لوگ مختلف ملکوں سے ہم سے پوچھتے رہتے ہیں، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے وہاں مختلف جگہوں کے اوپر کہ کل مسلمانوں کی نوعیت کیا۔ آپ حیران ہوں گے کہ بعض لوگ بیچاروں کو یہ تو یورپ کے یا بعض جگہوں میں اسکینڈینیویا وغیرہ کے ایک تو شہر ہے، وہاں تو بہت سارے مسلمان ہوتے ہیں، ان کے بھی جو دور دراز دیہات ہیں اس میں بھی کوئی مسلمان کبھی چلا جاتا ہے، کھیتی باڑی وہاں کر رہا ہے، کسی کا ملازم ہے، نوکر ہے، اور وہ جو ہے دیہات ہے دور دراز کا۔ وہ بتاتے ہیں کہ اتنے علاقے تک کوئی دوسرا مسلمان ہی نہیں ہے، سرے سے جماعت کی نماز کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کیونکہ ایک اکیلا ہے۔ تو اس کو بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ اذان دو اور اکیلے پھر نماز پڑھو، اذان دو کہ تم نے گویا فضاؤں میں چلی گئی آواز تمہاری، کوئی آ گیا تو آ گیا، نہیں آیا تو پھر اکیلی نماز پڑھو۔ یہ مسلمانوں کے معاشرے کے اندر رہنے کا کتنا بڑا فائدہ ہے کہ آپ کو اتنے بڑے بڑے مجمع ملتے ہیں جس کے اندر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، جس کے اندر آپ دعا کر سکتے ہیں، جن کی دعا کے ساتھ آپ کی دعا شامل ہو جاتی ہے۔ ہم اس چیز کی قیمت تو نہیں لگاتے، اور مغربی دنیا کے اندر ملنے والے چند ٹکوں اور پیسوں کی بڑی قیمت لگاتے ہیں کہ اس کا بڑا فائدہ ہے وہاں جانے کا، ڈالر ملتے ہیں، پاؤنڈ ملتے ہیں، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے۔ مسلمانوں کے معاشرے میں رہنا خود ایک بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کے چاروں طرف مسلمان ہوں، آپ کو اذانوں کی آوازیں آتی ہیں، اور آپ کو جو مناظر ہوں، یہ میناروں، یہ مسجدوں کے مینار اور ان سے بلند ہوتی ہوئی یہ صدائے توحید اور یہ نمازوں کے اوقات کے اندر، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ جس انسان کو اس کی عادت ہو جائے تو اگر کسی وقت کے اندر اس کو نماز کے وقت میں اذان نہ آئے تو اس کو بے چینی ہوتی ہے کہ اذان آواز کی، اور کسی ایسی جگہ وہ چلا جائے جہاں اسے کانوں میں اذان کی آواز نہ پڑتی ہو تو اس کو ٹھیک ٹھاک قسم کی بے چینی ہونی چاہیے اور ہوتی ہے۔ تو یہ جو سیدنا حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، میں نے سرچ کیا کہ جوتے ان کے پاس ہوتے تھے اور آپ کے نالین شریف ہیں جس کو ہم کہتے ہیں، نعل عربی میں جوتے کو کہتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کو ہم احتراماً نالین، نالین کا مطلب ہوتا ہے دو جوتے ہیں چونکہ، اس لیے اس کو نالین شریفین کہتے ہیں۔ اور آپ کا مسواک آپ بہت زیادہ فرماتے تھے، ہر وضو کے لیے بھی فرمایا ہے اور ویسے بھی آپ کی عادت شریفہ تھی، اس لیے آپ کے مسواک کی کثرت کی وجہ سے بعض فقہا کے نزدیک تو مسواک جو ہے وہ وضو کا لازمی جز ہے، وہ کہتے ہیں لازماً وضو کے ساتھ مسواک ہونا چاہیے۔ بعض حضرات نے کہا ہے، آپ نے غور کیا ہوگا کہ بعض لوگ نماز سے پہلے صف میں کھڑے ہو کے مسواک کرتے ہیں، چھوٹی سی مسواک جیب میں رکھی ہوتی ہے، نماز سے پہلے نکالتے ہیں اور دانتوں پہ ہلکی سی پھیرتے ہیں، ایسے اتنی نہیں پھیرتے کہ دانت سے خون نکل آئے، بس ویسے ہی دانتوں کے اوپر ایک دفعہ پھیر لیتے ہیں، کیونکہ بعض حضرات کے نزدیک مسواک جو ہے یہ نماز کی سنت ہے، تو وہ پھر چاہے وضو ہو بھی تو نماز سے پہلے مسواک کر لیتے ہیں۔ فقہا کا اس کے اندر ایک سے زائد آرا ہے، تو وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بہت زیادہ کثرت کے ساتھ مانگا کرتے تھے کہ اللہم انی اسألوک موجبات رحمتک، کہ یا اللہ ہم آپ سے آپ کی رحمت کو واجب کر دینے والی چیزیں مانگتے ہیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت واجب ہو جاتی ہے، موجبات و رحمت، یا اللہ ہم آپ سے وہ مانگتے ہیں، یعنی وہ اعمال مانگتے ہیں آپ سے جس کے نتیجے کے اندر آپ کی رحمت واجب ہو جاتی ہے، لازمن آتی ہے انسان کے اوپر۔ وہ عزائم مغفرتک، اور کہا کہ یا اللہ ان چیزوں کا سوال کرتے ہیں، ان اعمال آپ سے مانگتے ہیں جس کے نتیجے کے اندر آپ کی مغفرت واجب ہو جاتی ہے۔ بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ اس کے نتیجے میں چیزیں واجب ہو جاتی ہیں، جیسا کہ سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، تو احد کے دن انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا بہت شاندار کارنامہ انجام دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں پر بٹھا کر
اور کفار کے درمیان میں سے نکال کر پہاڑ کے غار تک لے کر گئے تھے احد تک، تو آپ رستے کے اندر فرما رہے تھے وجبت وجبت، واجب ہو گئی واجب ہو گئی. کسی نے رسول اللہ کس پر کیا واجب ہو گیا؟ کہا کہ طلحہ پہ جنت واجب ہو گئی. تو بعض اعمال ایسے ہیں کہ جس سے مغفرت واجب ہو جاتی ہے، بعض اعمال ایسے ہیں کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت اترتی ہے. وعزائم مغفرت ہے، وسلامت من کل اثم، اور یا اللہ میں آپ سے ان ہر گناہ سے سلامتی کا سوال کرتا ہوں. وسلامت من کل اثم، یا اللہ مجھے تو ہر گناہ سے سلامتی کے اندر رکھ، گناہ میں نہ ڈال، مجھے گناہوں سے باہر رکھ مجھے. اور کا اور والغنیمت من کل بر، اور یا اللہ ہر نیکی سے فائدہ اٹھانے کا. دیکھیں نیکی کے مواقع ہوتے ہیں، کوئی فائدہ اٹھا پاتا ہے کوئی نہیں اٹھا پاتا. اب یہ جمعے کا دن ہر انسان کی زندگی میں آتا ہے جو لوگ زندہ ہیں، اور اس میں نیکی کا موقع کیا ہے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جو سب سے پہلے جمعے کے لیے آئے گا، اور اس کے بعد جو اس کے بعد آئے گا، جو اس کے بعد آئے گا، جتنی جلدی آئے گا ثواب زیادہ ہوگا. یہ نیکی ہے اس کا موقع، لیکن اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی ہر ایک کو توفیق نہیں ہوتی. اب یہ سیلاب آیا پورے پاکستان میں، تو نیکی کا موقع آیا تھا دوسرے لوگوں کے لیے کہ ان لوگوں کے ساتھ مدد کریں، اس موقع سے کسی نے فائدہ اٹھایا ہوگا، کسی نے نہیں اٹھایا ہوگا. اسی طرح آپ کے دائیں بائیں آپ دیکھیں، کہیں مسجد بن رہی ہوگی، کہیں مدرسہ بن رہا ہوگا، کہیں پر غریب ہوں گے، کہیں مسکین ہوں گے، آپ کے دائیں بائیں آپ کے مستحق رشتہ دار ہیں، تو یہ نیکی کے مواقع ہیں کہ آپ ان کے ساتھ مدد کریں. اس مواقع سے کوئی فائدہ اٹھاتا ہے کوئی نہیں اٹھاتا. تو یہ دعا مانگی جا رہی ہے کہ یا اللہ والغنیمت من کل بر، ہر نیکی کے موقع سے یا اللہ مجھے فائدہ اٹھانے کی، والفوز بالجنہ، اور یا اللہ جنت کے حصول، والنجات من النار، اور دوزخ سے نجات کی، یا اللہ میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. اب آپ دیکھیں چند جملے ہیں، لیکن اس میں کیا کیا کچھ اللہ تعالیٰ سے مانگ لیا گیا، اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، مخبر صادق نے بتایا ہے، اور خود قرآن میں اللہ نے خود فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتا ہے. خود فرمایا مجھ سے مانگو میں قبول کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَا أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، بتائیں ان لوگوں کے میرے بارے میں جب یہ پوچھیں آپ سے کہ میں کہاں ہوں، تو ان لوگوں کو بتائیں کہ میں قریب ہوں اور مانگنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کی دعائیں قبول کرتا ہوں. اور اگر کوئی بے چینی سے کہا، پھر ایک اور ہے کہ کون ہے جو جب بے چین فریاد کرنے والا، اس بے چینی سے فریاد کرنے والے کی فریاد کو سننے والا کون ہے، جواب دینے والا کون ہے، مستر کو جواب دینے والا کون ہے؟ تو یہ دعائیں جسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ بڑی وہ ہے. اچھا، ایک مستقل فصل ہے کہ جو دعا بہت زیادہ اس کو اسرع اجابتن کہا گیا ہے، کہ جو قبول ہونے کے اعتبار سے بڑی تیز رفتار ہے، اور وہ دعا ہے کسی مسلمان کی اپنے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ دعا. وہ خود موجود نہیں اور اس کے لیے کوئی دعا کرنے والا ہو، اور اگر یہ دعا کرنے والی ماں ہو یا باپ ہو یا استاد ہو یا کوئی ایسا فرد ہو جس کو اس نے کوئی ایسا سکون پہنچایا ہو خدمت کا، کسی غریب کا کوئی مسئلہ ایسا حل کیا ہو کہ اس کا دل اس کو دعا دیتا ہے، تو پھر تو آپ سوچیں کہ اس دعا کی نوعیت کہاں سے کہاں چلی جاتی. ویسے ہی کوئی بھائی دوسرے بھائی کے لیے دعا کرتا ہو. میں اپنے ساتھیوں کو جو ہمارے پاس پڑھتے ہیں ان کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ کبھی بیٹھ کر اس بات کو غور کیا کرے، مراقبہ کرے. مراقبہ کہتے ہیں غور سے کسی بات کو سوچنے کا، کہ آپ کے خیال میں آپ کے لیے غائبانہ دعا کرنے والا کوئی ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کی زندگی میں آپ کے پیٹھ پیچھے غائبانہ آپ کے لیے دعا کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو آپ بڑے بدنصیب ہیں. پھر کہ آپ کا کسی سے اس نوعیت کا مخلصانہ تعلق ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کے لیے دعا کرے. جو دنیا کے آپ کے تعلقات ہیں وہ سارے دنیا داری کے تعلقات ہیں، جس میں دعا تو ہوتی نہیں، بس ایک لین دین ہوتا ہے. تو کیا لین دین والے تعلق، ساری زندگی میں لین دین والا تعلق ہی بنایا ہے، اور ساری زندگی کے اندر صرف کاروباری تعلقات ہی بنائے ہیں، ضرورت کے رشتے بنائے ہیں، کوئی ایسا مخلصانہ تعلق زندگی میں کوئی ایک بھی نہیں ہے کہ جو آپ کے لیے غائبانہ دعا کرے. اور غائبانہ دعا کرنے کے لیے ہمارے استاد ایک عجیب بات کہا کرتے تھے، کہا کے جاتے تھے کہ دعائیں کی نہیں جاتی، دعائیں لی جاتی.
तो ये जो हमें कह देना चाहिए एक दूसरे को, वैसे इसमें कोई हर्ज नहीं है, हम कहते रहते हैं दुआ में याद रखें, लेकिन हमने इसको रस्मी से जुमला बना लिया, हर एक दूसरे को कहता है दुआ में। वैसे ये कहना सुन्नत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सहाबा कहा करते थे। लेकिन याद रखें कि दुआ इंसान जो है ना आम तौर पर उस वक्त करता है कि जब किसी को किसी से कोई फ़ायदा पहुँचता है, चाहे वो दीनी फ़ायदा हो या दुनियावी फ़ायदा। अब देखें हम लोग जब भी दुआओं के लिए हाथ उठाते हैं तो हमें अपने साथ याद आते हैं और बड़ी शिद्दत से याद आते हैं कि देखें ये उनके एहसानात याद आते हैं, उनकी बातें याद आती हैं, उनकी वजह से उन्होंने हमें हदीस पढ़ाई, उन्होंने हमें तफसीर पढ़ाई। आज अगर हम ये दो चार टूटी फूटी बातें कर रहे हैं तो उनका फैज़ है, ये उनकी सिखाई हुई चीज़ें हैं जो आगे लोगों को बता रहे हैं। हर मौके पर उसका वो लोग याद आते हैं। अब उन्होंने वो तो फौत हो गए, अक्सर उनमें से अक्सरियत तो फौत हो गई, तो वो याद दहानी वाला भी कोई नहीं है, लेकिन उनकी मेहरबानी याद रहती है इंसान को। मेहरबानी इसी तरह एक सलीम उलफितरत इंसान को अपने वालदैन याद रहते हैं। कैसे इंसान उनके एहसानात भूल सकता है, अपने माँ बाप की, अपनी माँ की उम्र भर की बचपन से लेकर आखिर तक की खिदमत याद रहती, अपने बाप की मशक्क़तें याद रहती हैं पालने पोसने के अंदर, और ज़माने के सर्द व गर्म से बचाने के लिए जो बाप ने किरदार अदा किया होता है, तो औलाद को ये चीज़ याद रहती। ऐसे ही दुनिया में अगर किसी ने आपके साथ भलाई की है, आपके साथ कोई एहसान किया, आपके साथ कोई मेहरबानी की है, किसी ज़रूरत के वक्त में आपकी मदद की है, तो आपको वो चीज़ याद रहती है। ये उस शख्स के लिए कितना बड़ा सरमाया होता है कि उसको पता भी नहीं होता, और उसके लिए वो बंदा जब दुआ के लिए हाथ उठाता है तो अपने मेहरबानों को खुद ब खुद वो याद करता है। इसमें मैं अर्ज़ करूँ कि दुनिया की मेहरबानियाँ तो भी याद रहती हैं और वो भी दुआ का बाइस बनती हैं, लेकिन दीनी मेहरबानियाँ इंसानों को बड़ी याद आती। हमारे यहाँ दीनी मदारिस में जो दीनी किताबें पढ़ाई जाती हैं, तो हमारे साथजन ने हमें कहा, ये फरमाया कि हम पास किताबें ऐसी हैं कि जिनके मुसन्निफीन को दुनिया से गुजरे हुए सैकड़ों बरस हो चुके। एक बहुत मशहूर किताब है जो हमारी दरसगाहों में पढ़ाई जाती है, उसका नाम है कुदूरी। तो कुदूरी जब मैंने पढ़ाना शुरू किया, मैं फारिग हुआ अपनी तालीम से और अगले साल मैंने तदरीस शुरू की, पढ़ाना शुरू किया, तो मुझे जो किताबें मिली पढ़ाने के लिए उसमें से कुदूरी भी थी। तो अजीब इत्तेफाक ये था कि मैं किताब का रात को मुताला कर रहा था, सुबह मैंने तलबा को पढ़ानी थी, मेरी नज़र किताब के टाइटल पर पड़ी। हमारी इन दीनी किताबों के टाइटल पर मुसन्निफ़ की वफात का साल लिखा होता है ताकि उसके ज़माने का अंदाज़ा हो। मीम लिखा होता है, मीम इसका मतलब होता है कि मुतवफ़ा, कब वो फौत हुआ, फौत हुआ, तो आगे एक सन लिखा होता है। तो जो सन था इस्लामी हिसाब से लिखा होता है, तो अब मुझे बिल्कुल याद तो नहीं है, गालिबन वो 428 था या 429 था, और वो जिस सन में मैं पढ़ा रहा था वो 1428 या 1429 था। पूरे 1000 बरस हो गए, यानी अगर उनकी वफात वहाँ सरवरक पे 428 लिखी थी तो जो सन जिस सन में हम थे वो 1428 था। पूरे 1000 बरस, यानी 1000 बरस पूरे हो चुके थे। मैंने अपने साथियों से कहा, पढ़ाने वालों से, मैं कह देखें इस मुसन्निफ़ के इंतकाल को 1000 साल हो, जिनकी किताब हमारे सामने, और ये किताब 1000 साल से शर्क व गर्ब की इस्लामी दरसगाहों के अंदर शामिल है, निसाब है। इस तरह शामिल निसाब है कि पाकिस्तान में मदारिस तकसीम है, कोई 23-24 हज़ार मदरसे देवबंदी हजरात के हैं, कोई 13-14 हज़ार मदरसे बरेली हजरात के हैं। इन दोनों के निसाब के अंदर, क्योंकि दोनों हनफी हैं तो दोनों के निसाब के अंदर ये किताब शामिल है। तो 40,000 मदरसे तो पाकिस्तान में पढ़ाते हैं, 40-50 हज़ार मदरसे बांग्लादेश में इस किताब को पढ़ाते हैं, 40-50 हज़ार से ज़्यादा मदरसे हिंदुस्तान में इसको पढ़ाते हैं, पता नहीं कितने हज़ार मदरसे अफगानिस्तान में इसको पढ़ाते हैं। अब ये मुसन्निफ 1000 साल से अपनी कब्र के अंदर है और उसकी किताब इतने बड़े पैमाने के ऊपर आलम है। इसी तरह इमाम बुखारी ने, ये रियाज़ुल सालिहीन मेरे सामने है, और यहाँ पर आप सोचें कि इसके मुसन्निफ जो हैं उन्होंने हदीसें जमा की हैं, ये नहीं कि खुद लिखी हैं, उन्होंने तो सब दूसरे हजरात की हदीसों को जो उन्होंने जमा किया। रियाज़ुल सालिहीन मारूफ किताब है, और इसके ये कितने सैकड़ों सालों से पढ़ी और पढ़ाई जा रही है, तो ये उनको उसका सवाब जो है उसका मिल रहा होता है। अब इन लोगों को इन्होंने फ़ायदा लोगों को पहुँचाया, तो जो फ़ायदा पहुँचाया, दीनी इल्मी फ़ायदा पहुँचाया, उसके फिर इस उसके अंदर हम लोग उनके लिए, तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हमें असाज़ा कहते थे कि जब तुम लोग किसी किताब को शुरू करो तो शुरू करने से पहले 2 रकात नमाज पढ़ के उसके मुसन्निफ़ को इसाले सवाब करो, और हर सबक से पहले मुसन्निफ़ को थोड़ा सा इसाले सवाब करो
یا سورہ فاتحہ کچھ پڑھ لو، یا سورہ اخلاص پڑھ لو، یا درود شریف پڑھ لو، اور مصنف کو ایصال ثواب کر دو، تو وہ کتاب بہت اچھی سمجھ میں آتی ہے۔ یہ ہمیں اساتذہ تلقین کیا کرتے تھے، ہم بھی اپنے ساتھیوں کو کرتے تلقین۔ تو آپ سوچیں کہ انسان کو اس طریقے کے ساتھ جب دینی فائدہ پہنچتا ہے کسی سے، تو اس کے جو ایصال ثواب کی نوعیت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پہلی تو چیز یہی ہے، حدیث میں تین فائدے بتائے گئے ہیں، تین ایصال ثواب کی شکلیں بتائی گئی ہیں۔ ایک تو یہی بتایا گیا کہ علم جس کے ذریعے سے دنیا میں فائدہ اٹھایا جا رہا ہو، آپ نے اس کی مثال دیکھنی ہے، امام بخاری، امام مسلم، امام ابو حنیفہ، عبد القادر جیلانی، معین الدین چشتی اجمیری، یہ کتابوں کے مصنفین، ان کی زندگیاں دیکھ لیں، ان کو کیسے روزانہ کے حساب سے کروڑوں انسانوں سے ایک تھوک کے حساب سے ثواب ان کی قبروں میں جا رہا ہے۔ دوسرے نمبر پر بتایا گیا کہ صدقہ جاریہ، کسی نے کہیں کنواں کھدوا دیا تو جب تک لوگ اسے پانی پیتے رہیں گے اس کو ثواب ہے، کسی نے مسجد بنوا دی جب تک لوگ اس کے اندر نمازیں پڑھتے رہیں گے اس کو ثواب ہے، کسی نے کوئی اور خیر کا کام کر دیا تو اس کا ثواب ہے۔ اور تیسری چیز جو حدیث کے اندر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اولاد، نیک اولاد، جو بندہ اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑ جائے گا، چاہے وہ اس کی براہ راست اولاد ہو یا اولاد کی اولاد ہو یا اولاد کی اولاد ہو، تو وہ اولاد جو بھی نیکی کرے گی وہ اس کے والد اور والدہ کے نام اعمال میں جائے گا۔ اس کے لیے چاہے اولاد نیت کرے یا نہ کرے، ویسے تو والدین کے لیے دعا کرنی چاہیے، قرآن میں بھی دعا آتی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب اغفر لی ولی والدی، جگہ جگہ والدین کا الگ سے ذکر آتا ہے، وہ کرنی چاہیے۔ لیکن اگر فرض کرے، ویسے بھی انسان جو نیک اعمال کرتا ہے تو وہ اس کے والدین کو اس کا اجر اور ثواب پہنچتا ہے، تو اپنی اولادوں پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہماری اولاد کیا ایسا کوئی کام کر رہی ہے یا مستقبل میں اسے کرنے کا امکان ہے کہ جس کا ثواب ہمیں قبروں کے اندر پہنچے گا۔ اگر ہم نے اولاد کو اس رخ پہ ڈالا ہی نہیں، کیونکہ اولاد کی ابتدائی تشکیل تو والدین کرتے ہیں، اگر ہم نے اپنے بچوں کو بس انگریز ہی بنایا ہے، تو پھر ظاہر بات ہے کہ ان سے آپ کیا توقع رکھیں گے کہ آپ کے بعد وہ آپ کے لیے کوئی، ان کے اعمال ایسے ہوں گے کہ وہ آپ کے لیے ایصال ثواب ہو۔ تو اولاد ایسی اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے اور ایسی اولاد دنیا کے اندر چھوڑ کر جانی چاہیے کہ اس کے اعمال انسان کے لیے باعث ثواب ہوں، صدقہ جاریہ ہو، کہ وہ نیکیاں کرنے والی اولاد ہو، کیونکہ اس کی نیکی کا انسان کو فائدہ پہنچے گا۔ تو اب دیکھیں نا، جن لوگوں نے اپنے بچوں کو قرآن یاد کرایا ہے، کیسے اس کے ثواب کے ذکر آتے ہیں۔ حالانکہ قرآن شریف یاد کرنے میں 2-2.5 سال لگتے ہیں، میٹرک کرنے میں 10 سال لگتے ہیں، لیکن ہمارے دلوں کے اندر میٹرک کی عظمت زیادہ ہوتی ہے، یہ 10 سال ضرور بچہ لگائے میٹرک کرے گا، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لیکن وہ 2-2.5 سال کا قرآن جس کے یاد کرنے سے والدین کے بارے میں اتنے فضائل آئے ہیں، ایسا تاج حافظ کے باپ کو اللہ جل شانہ قیامت کے دن پہنائیں گے کہ اس کے سامنے سورج کی روشنی ماند پڑ جائے گی۔ حافظ کے باپ کو پڑھ، پوری امت دیکھے گی کہ یہ کیا، اس میں عزت کی چیز، اثر فرازی کس چیز کی، لوگ کہیں گے اس نے اپنے بچے کو قرآن یاد کرایا تھا۔ حدیث شریف میں ایک اور روایت کے اندر آتا ہے کہ قرآن کے حافظ سے کہا جائے گا کہ تم پڑھو قرآن، اور حافظ قرآن شروع کرے گا، وہ ایک آیت پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے باپ کا ایک درجہ بلند کر دے گا، ایک اور آیت پڑھے گا، اور جہاں تک وہ قرآن پڑھتا جائے گا اور اس کا باپ جنت کے درجے چڑھتا چلا جائے گا۔ یہ اعزاز ہے کہ ان لوگوں نے اپنے بچوں کو دین کی طرف ڈالا۔ سچی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اگر غور کریں، ہم نے اپنے بچوں کی دنیا کے لیے 30-30 ہزار، 40-40 ہزار ماہانہ فیسیں دیتے ہیں، پتہ نہیں اسکولوں کی کتنی دیتے ہیں، پھر اس کے بعد اکیڈمیوں کی کتنی دیتے ہیں، اور اس کے بعد پتہ نہیں کتنے کتنے وہ، اور اس سے حاصل محصول آخر میں کیا ہوتا ہے یہ بھی آپ کو نہیں پتا کہ اس تعلیم کا اس کو کوئی دنیاوی فائدہ ہوگا بھی یا نہیں ہوگا۔ دنیا میں تعلیم یافتہ لوگ بے روزگار نہیں پھر رہے، لاکھوں کی تعداد اپنی تعلیم سے فائدہ نہ اٹھا سکنے والے، لیکن جو دین جس کا فائدہ یقینی ہے، یہ تو فائدہ احتمالی ہے، پتہ نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا، اور ہوگا بھی تو کتنا عارضی سا ہوگا، تھوڑے وقت کا ہوگا، وہ اس کا یقینی فائدہ ہے، اس میں ہم سے کتنی کوتاہی ہوتی ہے۔ اس میں انسان اپنی اولاد کی حق تلفی کا مرتکب بھی ہوتا ہے، یہ اولاد اگر اس نے بچپن سے ان کو نہیں ڈالا تو قیامت کے دن یہ کہے گی اللہ تعالیٰ سے کہ انہوں نے ہمیں رستہ، ہم اگر آج اس جگہ پہنچے تو والدین نے ہمیں اس کا رستہ نہیں دکھایا۔ اس لیے حدیث میں بہت واضح ہے کہ تم سے تمہاری رعیت کا سوال ہوگا، کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم سے تمہاری رعیت کا سوال ہوگا۔ اور رعیت سے کیا مراد ہے؟ رعیت سے مراد ہر بندے کے ماتحت جو لوگ ہوتے ہیں، جیسے ایک بندہ اس کے ماتحت اس کی بیوی ہے، اس کے اولاد ہے، اگر وہ کہیں جس زمانے میں غلامیاں ہوتی تھیں تو غلام اس کے ماتحت ہوتے تھے، اگر کہیں پر کوئی بندہ بھی کسی ایسی پوزیشن میں ہے کہ اس کے نیچے ماتحت ہیں جو اس کی بات سنتے ہیں، اس کی بات مانتے ہیں، اس سے ان کے بارے میں سوال ہوگا۔ اگر کوئی دفتر میں بندہ ہے اور نماز کا وقت ہوتا ہے اور وہ اپنے لوگوں کو تلقین نہیں کرتا جو اس کی بات سنتے، ویسے سارا دن اس کے کہنے پہ بھاگتے دوڑتے، نماز کی تلقین ہی ان کو نہیں کرتا،
तो इससे सवाल होगा कि तुम्हारे मातहतों ने नमाज क्यों नहीं पढ़ी। तुमने कहा, इसने अगर कहा उन्होंने नहीं पढ़ी, ये बरीउ जिम्मा हो जाएगा। इसने अपनी औलाद से कहा पढ़ो, उन्होंने नहीं पढ़ी, बरीउ जिम्मा हो जाएगा। लेकिन कहा ही नहीं, तो फिर इससे इसका सवाल होगा कि तुमने अपने मातहतों पर दुनियावी हुक्म तो चलाते थे, ये ले आओ वो ले आओ, ये करो वो करो, और दीन का तुमने कभी उनको नहीं कहा। तो जाहिर बात है कि इस चीज का सवाल आखिरत के अंदर होगा। अल्लाह ताला हम सबको अपने फराइज अदा करने की तौफीक अता फरमाए।